पंजाब टेक्स्ट बुक बोर्ड जैसे हसास तालीमी इदारे में करोड़ों रुपए के बिल जाली दस्तखत से कैसे क्लियर होने लगे हैं? किन अफसरान की नाक के नीचे ये सब कुछ चल रहा है और किसी को दिखाई भी नहीं दे रहा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया फरजाना। ये मामला कुछ इस तरह है कि पंजाब टेक्स्ट बुक बोर्ड के नाम से एक अदारा था जिसको अब ख़त्म करके जो है एक पैक्टा के ज़रिए इहतमाम कर दिया गया है। अच्छा। जब पंजाब टेक्स्ट बुक बोर्ड था जिसकी ज़िम्मेदारी ये थी कि पंजाब में जितनी भी दरसी कुतब हैं इनकी छपाई का काम जो है ये पंजाब टेक्स्ट बुक बोर्ड के ज़ुम्मे था। और उसके बाद वो अरबों रुपए की किताबों की छपाई भी करता था। अब जिस तरह आपने देखा होगा पिछले 2-3 साल में कि मुख्तलिफ जिस तरह पुलिस स्टेशन को सजाने संवारने और अप टू द मार्क बनाने के हवाले से काम हुआ, तो पंजाब टेक्स्ट बुक बोर्ड ने भी अपने दफातर के ऊपर करोड़ों रुपए खर्च कर दिए। अब इन करोड़ों रुपए को खर्च करने के बाद अब ज़रूरी था कि अब इन को जो अदायगियाँ करनी थी ठेकेदारों को उसका भी कोई सिस्टम लेकर आया जाता। तो काम तो करवा लिए गए, करोड़ों रुपए के वेंडर्स को बाकायदा तौर पर वर्क ऑर्डर डायरेक्टर एडमिन के ऑर्डर्स के ऊपर दिए गए, उन्होंने भी ज़ोर शोर से काम मुकम्मल कर लिया। लेकिन इस कहानी में जो ट्विस्ट आता है वो ये आता है कि 2 साल बाद जब वेंडर्स जो थे थक हार कर जब डिपार्टमेंट की तरफ से पैसे नहीं दिए गए उन्हें, तो उन्होंने सूबाई मुहतसब के पास चले गए कि एक सरकारी महकमा इसने हमसे करोड़ रुपए का काम करवा लिया, बदायगियाँ करने से इनकारी है। तो सूबाई मुहतसब ने उनके हक में फ़ैसला कर दिया। अब जब वहाँ पर फैसला उनके हक में हुआ तो पंजाब टेक्स्ट बुक बोर्ड के लोग जो हैं ये चले गए गवर्नर साहब के पास अपील लेकर। अब दिलचस्प बात ये है कि गवर्नर साहब ने भी उन्हें कहा कि अगर आपने जो पैसे देने हैं इनके तो 30 दिन में दें, ठीक है, ताकि जिन्होंने काम किया उनको उनकी अदायगियाँ कर दी जाएं। उसके बाद पंजाब टेक्स्ट बोर्ड की जानिब से एक कमेटी बनाई जाती है कि इस मामले को देखा जाए। पहले कमेटी बनाई जाती है, वो कहती है कि जनाब इनको अदायगियाँ कर दी जाएं। फिर दूसरी बनती है, फिर तीसरी बनती है, फिर चौथी बनती है और फिर 5वीं कमेटी बनती है जिसमें इस बारे में मामला देखा जाए कि इनको अदायगियाँ क्यों नहीं की जा रही। लिहाजा जब ये मामला जो है वो सर से गुजरने लगा और जब ये गवर्नर के पास केस था तो उस वक्त वेंडर्स का ये कहना था कि पंजाब टैक्स बोर्ड को तो ख़त्म करने की तैयारियां हैं, अब हमारे पैसे तो इधर ख़त्म हो जाने हैं, तो अब हमें पैसे कौन देगा? तो उस वक्त उन्होंने कहा जी कि सरकार है, सरकार का महकमा अगर ख़त्म हो रहा है तो किसी दूसरे महकमे में ही जा रहा है ना, तो वहाँ पर जाके आपको पैसे मिल जाएंगे। लेकिन मामला ये हुआ कि जब वो कमेटियों में मामला सामने आया कि यहाँ पर तो मसला ये है कि जब 2022-23 में जो मैनेजमेंट थी जिसने ये सारे काम करवाए थे वो तो ट्रांसफ़र होके चले गए हैं। और उनकी जगह पे जो नए लोग आए हैं उन्होंने कहा जी कि ये सारा मामला जो है हम इससे लाइलम है, हमें नहीं पता कि इसमें से ओरिजिनल बिल कौन से हैं, इसमें 2 नंबर बिल कौन से हैं, हमने तो किसी किस्म की कोई अदायगी नहीं करनी। ये तो फहीम अच्छा खासा कहानी में ट्विस्ट है और बिल्कुल ऐसे है और ये तो घुमा के रख रहा है। अच्छा, अब जब घुमा दिया तो ये मामला चला गया अब एंटी करप्शन के पास। अच्छा, उन्होंने डिपार्टमेंट ने कहा जनाब कि हमें इसमें शक है कि इसमें जो पैसे हैं वो उतने नहीं हैं जितने वेंडर्स की जानिब से डिमांड किए जा रहे हैं। ठीक है। और ऊपर से जो नई मैनेजमेंट आ गई थी वो पैसे देने से इनकारी थी। उन्होंने कहा जी कि इन तमाम जो बिल्स हैं इनकी हम फॉरेंसिक करवा लेते हैं और उसका अख्तियार जो है वो ज़ाहिर बात है कि एंटी करप्शन के पास है। तो ये सारा मामला जो नई मैनेजमेंट थी उन्होंने एंटी करप्शन के सपुर्द कर दिया। अब जब ये मामला एंटी करप्शन के पास गया तो वहाँ पर उन्होंने कहा जनाब कि जिन्होंने ये वर्क ऑर्डर इशू किए हैं उन लोगों को भी बुलाएं। वो लोग जो थे जिसमें डायरेक्टर एडमिन थे और उसके बाद नीचे दीगर स्टेट अफसर थे, वो तमाम लोग थे, उन सबको एंटी करप्शन ने तलब कर लिया। जब एंटी करप्शन के पास गए तो जिन लोगों ने वर्क ऑर्डर इशू किए थे उनका ये कहना था कि यहाँ तक जो है कुछ जो है उन्होंने उसकी तस्दीक की कि ये मेरे दस्तखत हैं। और बताया जा रहा है कि 40 के करीब बिल ऐसे थे जिनकी उन्होंने तस्दीक करने से इनकार कर दिया कि ये मेरे दस्तखत नहीं हैं, ये मेरे। तो बड़ी मुनज़्ज़म किस्म की करप्शन सामने आई है। तो मुझे सिर्फ ये बताएं कि ये जो मुनज़्ज़म करप्शन है ये बगैर नेटवर्क के तो हो नहीं सकती है। क्या वाकई नेटवर्क का है एक ये मुनज़्ज़म करप्शन करने वाला, या फिर हम कह सकते हैं कि महज चंद अफराद की बदनीयती का नतीजा है जो सामने आया है? देखें, इसमें पूरा सिस्टम जो है ना उसके ऊपर सवालिया निशान उठ गए हैं। उसकी रीज़न ये है कि जब साबिका डायरेक्टर एडमिन थे जिनसे मेरी बात भी हुई और उन्होंने इस बारे में कंफर्म भी किया है कि जब वो मुतलका अदारों तक पहुंचे हैं तो उन्होंने वहाँ पे सीधा जाके कह दिया कि जनाब जो मेरे दस्तखत से काम हुए हैं मैं उसको ऑन करता हूँ, उनकी अदायगियाँ होनी चाहिए। लेकिन जो मेरे जाली दस्तखत किए हैं, और उनका ये कहना था कि मेरे जाली दस्तखत की तस्दीक जो है वो फॉरेंसिक करवा के एंटी करप्शन वालों ने भी कर दिया है
کہ جی یہ ان کے دستخط نہیں ہیں. اب ہوا یہ ہے کہ جو 35 سے 40 بل جن کے اوپر 2 نمبری یا جعل سازی کی گئی ہے مبینہ طور پر, اس کی وجہ سے وہ جو گورنر صاحب کے آرڈر ہیں, جو صوبائی محتسب کے آرڈر ہیں, اور وہ دیگر تمام جو آرڈر ہیں وہ تمام پینڈنگ چلے گئے ہیں. اب اس کی انکوائری اور اس اسکینڈل کی نئے سرے سے انکوائری جو ہے وہ اینٹی کرپشن نے شروع کر دی ہے. اب یہ تقریباً کروڑوں روپے کا معاملہ ہے. اب اس میں جو سب سے انٹرسٹنگ کویسچن یہ ہے کہ جو لوگ کام کر چکے ہیں وہ اپنے 4 سال سے پیسوں کے لیے رول رہے ہیں. ظاہری بات ہے جو لوگ سرکار کے اوپر کے ساتھ کام کرتے ہیں تو ان میں سے لوگ جو ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم لوگوں نے تو مارکیٹ سے ادھار لے کر اس پروجیکٹ پہ پیسے لگائے. اب اگر یہ جعلی دستخط کیے گئے ہیں, یہ معاملہ کیا گیا تو یہ تو ڈپارٹمنٹ کے اندر سے کیا گیا ہے, اس میں ہمیں تو ریلیف کوئی نہ کوئی ملے نا. لیکن اتنا زیادہ ٹائم پیریڈ بیچ میں کیوں آیا ادائیگیوں میں؟ 2 سال اداروں کی ادائیگیوں کو رد کیا گیا ہے. کیا اس تاخیر کے پیچھے بھی ہم سمجھے کہ مفادات کا ہی کھیل تھا؟ دیکھیں مفادات کا کھیل اس طرح تھا کہ مبینہ طور پر بتایا جا رہا ہے کہ ایک سکول ٹیچر ہیں, سکول ماسٹر, ان کو پنجاب ٹیکسٹ بک بورڈ میں جب پچھلی مینجمنٹ جنہوں نے یہ آرڈر کیے تھے اس کے بعد جب ان کو لا کر یہاں پہ لگایا گیا تو انہوں نے اس سارے ڈپارٹمنٹ کو اپنے کنٹرول میں کر لیا. جو بل تھے, جو کانٹریکٹس تھے, وہ تمام ریکارڈ جو ہے ان کی تحویل میں چلا گیا. صحیح. اب انہی کو ہی اینٹی کرپشن نے بلا کر پوچھا کہ اگر یہاں پر اس میں کوئی معاملہ خراب ہوا ہے تو اس کی کس کی ذمہ داری ہے؟ یا پیچھے والوں کی ذمہ داری ہے, یا موجودہ لوگوں کی ذمہ داری ہے, یا کس چیز کی ذمہ داری ہے؟ تو اس چیز کے اوپر بھی اینٹی کرپشن کی جانب سے تحقیقات کی جا رہی ہیں کہ جو بلوں میں رد و بدل کیا گیا ہے, جو نئے بل اس میں شامل کیے گئے ہیں, وہ کن لوگوں کی جانب سے کیے گئے ہیں. اور اس کے حوالے سے انہوں نے تمام تر سٹیٹمنٹس بھی ریکارڈ کرنا شروع کر دی ہیں. جتنے بھی وینڈرز تھے ان سب کو بلا لیا گیا ہے تاکہ ان سے پوچھا جا سکے کہ جناب کہ آپ نے جو کام کیا تھا وہ کون سا کام تھا, آیا وہ کس جگہ پر تھا. کیونکہ جو لوگ ہیں, جو کانٹریکٹرز ہیں, ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم تو اپنی جو سپلائی ہے اس کو موقع پہ دکھا سکتے ہیں, لیکن مسئلہ ابھی یہاں پر یہ ہو گیا ہے کہ یہاں پر ڈپارٹمنٹ جب دوسرے ڈپارٹمنٹ میں ضم ہو گیا ہے تو اس کا جو طریقہ کار تھا اس کے ساتھ اگر اس کے ایسٹس وہاں پر گئے ہیں تو اس کی لائبلٹیز بھی جو ہیں وہ بھی وہاں پر گئے ہیں. بالکل ایسی ہے. اچھا فہیم, ایک کمیٹی, دوسری کمیٹی, تیسری کمیٹی, چوتھی کمیٹی, اور کمیٹیاں لیکن کوئی فیصلہ نہیں ہوا. لیکن اس کے بعد ہار کے جب صوبائی محتسب کے پاس اور پھر گورنر پنجاب کے پاس یہ لوگ گئے تو انہوں نے بھی متاثرہ ٹھیکیداروں کے حق میں ہی فیصلہ دیا. ایسا ہی ہے؟ بالکل, انہوں نے یہ کہا تھا. دیکھیں تو پھر اب تک ان فیصلوں پر عمل درآمد کیوں نہیں کیا گیا؟ دیکھیں جب یہ گورنر پنجاب کی جانب سے جو فیصلہ کیا گیا تھا اس میں یہ کہا گیا تھا کہ ان کی جو ادائیگیاں بنتی ہیں وہ ان کی ادائیگیاں کی جائیں. لیکن جب اس ادائیگی کے بعد یہاں تک بھی میں بتا دوں کہ 2023 میں ادائیگیوں کے جو سرکاری پروسیجر ہوتا ہے اس کے واچرز تک لگ چکے تھے, لیکن اس کے بعد بھی جب اس کا آڈٹ شروع ہوا ہے تو اس میں پھر یہ چیزیں سامنے آئیں. لیکن مجموعی طور پر جب اس طرح کے جو معاملہ سامنے آتے ہیں تو اس میں ایک پریکٹس ہوتی ہے. وہ پریکٹس یہاں پر بڑی سامنے آئی ہے کہ جس طرح کے کوئی بل کلیئر اگر آپ نے کروانا ہے تو اس کے لیے آپ کو متعلقہ ڈپارٹمنٹ کے لوور سٹاف سے لے کر ہائر سٹاف تک کچھ نہ کچھ ملا کرنا پڑتا ہے. اب جو وہ ایک پیٹرن ہے جو مبینہ طور پر ہمارے سامنے بھی بات کی جا رہی ہے کہ وہاں سے ہمیں کویسچن مارک کیا جا رہا تھا کہ آیا کہ آپ لوگ ہمارے ساتھ کچھ تعاون کریں گے تو آپ کی کچھ یہ ادائیگیاں ہوں گی. ٹھیک ہے. اور یہ ادائیگیاں وہاں سے ڈسٹرب ہوئیں اور اس کے بعد جب یہ پینڈورا باکس کھلا تو اس میں یہ بات بھی سامنے آ گئی کہ جب انہوں نے دیکھا کہ اگر ان کو پچھلیاں ادائیگیاں ہو رہی ہیں تو اس میں کچھ ہم بھی شامل کریں اپنے لوازمات تاکہ ہم بھی ایک بڑی دیہڑی لگا لیں. فہیم, بالکل جس طرح سے آپ بتا رہے ہیں کہ اس جعلی دستخط جو تھے ان کی فورینزک رپورٹ بھی آ گئی ہے اور جعلی دستخط ثابت بھی ہو چکے ہیں, تو پھر وہ متعلقہ افسران جنہوں نے یہ تمام بل جو ہیں وہ کلیئر کیے تھے ان اہلکاروں کو معطل کیوں نہیں کیا گیا؟ دیکھیں ابھی تو اس معاملے کی سارے اینٹی کرپشن کی طرف سے باقاعدہ انکوائری شروع ہو چکی ہوئی ہے. انہوں نے ان کانٹریکٹرز کو بھی بلا لیا ہے, سرکاری ملازم جو ہیں پنجاب ٹیکسٹ بک بورڈ کے ان کو بھی بلا کے ان سے بھی ان کے بیانات لے لیے ہیں اور باقاعدہ طور پر اس کے اوپر بڑی سنجیدگی سے اینٹی کرپشن کارروائی کی گئی. ابھی دیکھیں ابھی جو انیشل سٹیج پہ جو معاملہ سامنے آیا ہے وہ تو یہاں تک تو انہوں نے تو ابھی تو جو جعلی دستخط والا معاملہ سامنے آیا ہے. اب اس کے ذمہ داران کا تعین ہوگا. جو کوشش کی گئی ہے سرکاری خزانے پر ڈاکہ ڈالنے کی اس کو ایک تو پہلے ناکام بنایا گیا ہے. اب اینٹی کرپشن جو ہے اس میں تعین کرے گا کہ کون سے بل جعلی تھے کون سے اوریجنل تھے, کیونکہ یہ معاملہ اب پیچیدہ ہو چکا ہے. ڈپارٹمنٹ جو ہے پنجاب ٹیکسٹ بک بورڈ کا وہ ختم ہو چکا
ہوا ہے, اب نیا ڈپارٹمنٹ اس میں آیا, اور اس میں فہیم سمجھتے ہیں کہ یہ معاملہ اس لیے پیچیدہ ہوتا جا رہا ہے کہ موجودہ انتظامیہ بھی جو ہے وہ سابقہ غلطیوں کو چھپانے کی کوشش کر رہی ہے؟ دیکھیں, موجودہ انتظامیہ نے یہ معاملہ اپنے سے اتار کر اب اینٹی کرپشن کے ذمہ ڈال دیا ہے. ٹھیک ہے, اب اینٹی کرپشن کی رپورٹ کے اوپر ہی یہ معاملہ اب سارٹ آؤٹ ہوگا. وہ لوگ جنہوں نے اس کے اوپر جعلی دستخط کیے ہیں ان کا بھی تعین کیا جائے گا, جن کے اوریجنل دستخط ہوئے تھے اور ان کام ہونے کے بعد, جو ورک آرڈر پلیس ہونے کے بعد, ڈیلیوری آرڈر جاری ہونے کے بعد, ان تمام چیزوں کے بعد اگر ان کو ادائیگیاں نہیں ہو رہی تو اس کا بھی تعین کیا جائے گا.